چند سانسوں کی رفاقت ہے، تھکن بانٹ نہ لیں۔ چند سانسوں کی رفاقت ہے، تھکن بانٹ نہ لیں۔ ہم سفر تجھ کو کہیں، مجھ کو کہیں جانا ہے۔ رات ڈھلنے کو ہے اور آخری گاڑی والا، رات ڈھلنے کو ہے اور آخری گاڑی والا مجھ سے کہتا ہے کہ تجھ کو بھی کہیں جانا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل سریلے لوگ۔ آج میرے ہاتھ میں اختر عثمان صاحب، جو میرے پسندیدہ اور آئیڈیل شاعر ہیں، ان کی کتاب ہے کچھ بچا لائے ہیں۔ کچھ بچا لائے ہیں اختر عثمان صاحب کا مجموعہ غزلیات ہے، اور ابھی جو ویڈیو کے آغاز میں میں نے دو شعر پڑھے، انہی کی کتاب کی یہ غزل کے دو شعر ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ کو ایک اور غزل ان کی سناؤں گا، اس کی رائے آپ نیچے کمنٹ باکس میں دے سکتے ہیں۔ ملو کے بعد میں شاید یہ سلسلہ نہ رہے، ملو کے بعد میں شاید یہ سلسلہ نہ رہے، یہ رنگ و گل نہ رہیں، صحبت صبا نہ رہے۔ قریب تر ہے وہ عہد زیاں نصیب کے جب، قریب تر ہے وہ عہد زیاں نصیب کے جب، بشر بشر نہ رہے اور خدا خدا نہ رہے۔ وہاں بھی راہ سجھاتی ہے اپنے لفظ کی لو، وہاں بھی راہ سجھاتی ہے اپنے لفظ کی لو، چراغ چشم جہاں گل ہو راستہ نہ رہے۔ سفر میں چند مراحل کڑے پڑے ہیں تو کیا، سفر میں چند مراحل کڑے پڑے ہیں تو کیا، ہمیں جنوں تھا کہ رستہ بجھا بجھا نہ رہے۔ ہمارے نام پہ گھونگٹ اٹھا عروس صلیب، ہمارے نام پہ گھونگٹ اٹھا عروس صلیب، ہمارے سر پہ تیرا کوئی بھی گلا نہ رہے۔ ملو کے بعد میں شاید یہ سلسلہ نہ رہے، یہ رنگ و گل نہ رہیں، صحبت صبا نہ رہے۔ یہ اختر عثمان صاحب کی کتاب کچھ بچا لائے ہیں میں سے ایک غزل میں نے انتخاب کر کے سنائی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ان کی کوئی اور غزل سناؤں گا، یا آپ مجھے رائے دے سکتے ہیں کہ میں فلاں شاعر کا کلام آپ تک پہنچاؤں۔ کوئی بھی رائے اپنی طرف سے آپ مجھے دے سکتے ہیں نیچے کمنٹ باکس میں۔ آخر میں میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ اگر آپ پہلی دفعہ میرے چینل پہ آئے ہیں تو برائے مہربانی نیچے سرخ رنگ میں لکھے ہوئے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، اور اس کے بعد جو آنے والا بیل کا آئیکون ہے اس پہ بھی کلک کر دیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیو